सहाबा सहाबा हमारे सहाबा हमें जानो दिल से प्यारे حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاکیزہ صفات اور اجلے کردار کے مالک پیکر صداقت و امانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشیر و وزیر اور رفیق سفر و حضر تھے۔ آپ نے قبول اسلام سے پہلے اور بعد عرب معاشرے میں قابل رشک زندگی گزاری۔ سب سے پہلے ایمان لائے اور غریب و غلام مسلمانوں کو خرید کر کفار کے مظالم سے آزاد کرایا، رواسائے عرب تک دعوت اسلام کو مؤثر انداز میں پہنچایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ہجرت کی پرخطر راہوں میں ساتھ دیا، جبکہ مدینہ میں اسلامی ریاست کے قیام میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ محنت اور جدوجہد کی، اسی طرح تمام غزوات و سرایا میں داد شجاعت وصول کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے قبل ہی آپ علیہ السلام کے حکم پر مسلمانوں کو نمازیں پڑھانا شروع کر دی، جو خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ پر اعتماد کی عکاس ہے۔ چنانچہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے معلوم نہیں کہ میں کب تک تمہارے درمیان رہتا ہوں، لہٰذا تم میرے بعد ان دونوں کی اقتدا کرنا۔ اور یہ کہتے ہوئے آپ علیہ السلام نے حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کی طرف اشارہ فرمایا۔ پس دیکھا جائے تو بلا شبہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر مشکل ترین دن وصال نبوی کا دن تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے باہر تشریف لائے، اس حال میں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں سے باتیں کر رہے تھے کہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول فوت نہیں ہوئے ہیں۔ چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اجلس یا عمر، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں لوگ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ کر آپ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حمد و ثنا کے بعد فرمایا، سنو، تم میں سے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو وہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو چکا ہے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا تو اس کا معبود اللہ ہمیشہ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ پھر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 144 تلاوت فرمائی کہ نہیں ہے محمد مگر اللہ کے رسول، بے شک اس سے پہلے کئی رسول گزر چکے ہیں، تو کیا وہ فوت ہو جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے، اور جو اپنی ایڑیوں پر پھر جائے تو وہ اللہ کو ہرگز کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائے گا، اور اللہ شکر کرنے والوں کو جزا دے گا۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کی قسم مجھے اس وقت ہوش آیا جب میں نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے سنا، تو میں سکتے میں آ گیا اور مجھے یوں محسوس ہوا کہ میرے پاؤں میرا بوجھ نہیں اٹھا پائیں گے، اور اس وقت میں نے جان لیا کہ اللہ کے نبی وفات پا گئے ہیں۔ دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد سب سے بڑا مسئلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت کا تھا۔ سقیفہ بن سعد میں انصار و مہاجرین کا نمائندہ اجلاس منعقد تھا۔ اس موقع پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دانش مندانہ خطاب سے اس معاملے کے حل کی راہ نکلی۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہما کا نام پیش کیا کہ ان میں سے کسی ایک کو اپنا امیر چن لیا جائے، جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو ایک بڑے انتشار سے بچاتے ہوئے کہ سب کی راہیں جدا جدا ہوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ پھر مہاجرین و انصار نے آپ کی پیروی کرتے ہوئے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کی، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے دوسرے دن سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت عام ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر تشریف لائے اور حمد و ثنا کے بعد ارشاد فرمایا، اے لوگوں، میں تم پر والی مقرر کیا گیا ہوں، لیکن میں تم میں سے بہتر نہیں ہوں، اگر میں اچھا کام کروں تو میرے ساتھ تعاون کرو، اور اگر میں کجروی اختیار کروں تو مجھے سیدھا کر دو، سچائی امانت ہے اور جھوٹ خیانت ہے، تمہارا کمزور فرد میرے نزدیک طاقتور ہے جب تک کہ میں دوسروں سے اس کا حق نہ دلوا دوں، اور تمہارا طاقتور شخص میرے نزدیک ضعیف ہے یہاں تک کہ میں
میں اس سے دوسروں کا حق وصول نہ کر لوں۔ بس یاد رکھو کہ جو قوم جہاد فی سبیل اللہ کو چھوڑ دیتی ہے، اللہ اس قوم کو ذلیل و خوار کر دیتا ہے، اور جس قوم میں بدکاری پھیل جاتی ہے اللہ اس کو مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کروں تو تم میری اطاعت کرو، اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کروں تو تم پر میری اطاعت لازم نہیں ہے، اللہ تم پر رحم فرمائے، لہٰذا نماز قائم کرو۔ بس یقیناً خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطبہ اسلامی نظام حکومت میں اساس کی حیثیت رکھتا ہے، جس میں حاکم و رعایا، اصول عدل و انصاف اور ریاست کی ذمہ داریوں کے علاوہ جہاد اور اسلامی معاشرے کی بنیادی اکائی، حیا و پاک دامنی کے لیے رہنما اصول ارشاد فرمائے گئے ہیں۔ یقیناً موجودہ اسلامی دنیا کے حکمران ہوں یا عام رعایا، خلیفہ بلا فصل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خطبہ سب کے لیے مشعل راہ ہے، اور یہی وہ زرعی اصول ہیں جو ہمیں کامیابی کی شرح پر گامزن کر سکتے ہیں۔ سے عشق ہے یہ مرتبہ صدیق وصال اردو۔